अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह ताला के फजल व करम और शुक्र के साथ आज की वीडियो का करते हैं आगाज़। सबसे पहले आप हमारा चैनल हिस्ट्री विद अदनान सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पर आपको हिस्ट्री के रिलेटेड वीडियोस देखने को मिलती रहेंगी। आज हम देखेंगे हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का वाक़या। आइए वीडियो का करते हैं आगाज़। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का ज़िक्र कुरान करीम में आया है। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का ज़िक्र कुरान करीम की 6 सूरतों में आया है, जो कि है सूरतुन निसा, सूरतुल इनाम, सूरह यूनुस, सूरतुल सफ़ात, सूरतुल अंबिया, सूरतुल कलम। इनमें पहली 4 सूरतों में यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम मज़कूर है और आखिरी 2 सूरतों में ज़ुल नून और साहिब अल हूत यानी मछली वाला कहकर पुकारा गया है। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम एक अजीम और करीम नबी थे। इनका किस्सा कुरान पाक में एक अनोखा किस्सा है। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का ज़माना 784 से 800 साल क़ब्ल मसीह के दरमियान बताया जाता है। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम मत्ती था और ये सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल से थे, लिहाज़े ये इसराइली नबी थे। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक 28 साल थी तो अल्लाह ने उन्हें मनसब नबुव्वत से सरफराज किया। इनको आशूरियों की हिदायत के लिए इराक भेजा। ये काफर मुशरिक लोग थे। इस कौम का मरकज़ इस वक्त नैनवी था, जिसके वसी खंडरात आज भी दरिया दजला के मशरकी किनारे पर आबाद मौसल शहर के ऐन मुताबिक पाए जाते हैं। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने आशूरियों को वाहदाहु ला शरीका लहू की दावत दी तो उन्होंने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को जुटलाया और बुतों की परस्तश करने से इनकार कर दिया और ऐसे कुफर पर डटे रहे। फिर उन्होंने यूनुस अलैहिस्सलाम पर जुल्म सितम शुरू कर दिया। उन्हें धमकियां दी गईं और दावत हक का मजाक उड़ाया। तब मुसलसल यूनुस अलैहिस्सलाम उनकी मुखालफत से मुतासर होकर कौम से खफा हो गए और उनको 3 दिन में आने वाले दर्दनाक अज़ाब इलाही की बद्दुआ दी। फिर तीसरा दिन आने से पहले ही आधी रात को बस्ती से निकल गए। दिन वक्त जब अजाब कौम के शहरों पर पहुंच गया तो उन्होंने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को तलाश किया मगर वो ना मिले। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का अपनी कौम से नाराज़ होकर चले जाना हिजरत थी, मगर उन्हें इसका हुक्म नहीं दिया गया था। वो अजाब की इत्तला देने के बाद अल्लाह की इजाज़त के बगैर अपना इलाका छोड़कर चले गए थे। आसारे अजाब देकर जब आशूरियों ने तौबा इस्तग़फ़ार की तो अल्लाह ने उन्हें माफ़ कर दिया। कुरान मजीद में अल्लाह के दस्तूर के जो असूल बयान किए गए हैं उनमें एक ये भी है कि अल्लाह ताला किसी कौम को उस वक्त तक अजाब नहीं देता जब तक वो अपनी रहजत पूरी नहीं कर लेता। बस कब नबी ने उस कौल को मोहलत के आखिरी लम्हे तक नसीहत का सिलसिला जारी ना रखा और अल्लाह के मुकर्रर करदा वक़्त से पहले वो खुद ही हिजरत कर गए तो अल्लाह ताला के इंसाफ ने इस कौम को अजाब देना गवारा न किया, क्योंकि इन पर तमाम हुज्जत की शराएं पूरी ना हुई थी और उन्हें मुआफ़ फरमा दिया। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम फ़रात के किनारे पहुँचे तो एक कश्ती को मुसाफिरों से भरा हुआ पाया। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम कश्ती में सवार हो गए और कश्ती ने लंगर उठाया। पूरे दिन में कश्ती समंदर में सुकून से चलती रही। अचानक ऊंची ऊंची लहरें उठने लगी। लोगों ने अपना साजो सामान समंदर में फेंक दिया कि कश्ती का बोझ कम हो जाए, लेकिन कश्ती का बोझ फिर भी कम ना हुआ। जब कश्ती डगमगाने लगी तो कश्ती के गर्क होने का यकीन होने लगा। अहले कश्ती ने अपने अकीदे के मुताबिक कहा कि ऐसा मालूम होता है कश्ती में कोई गुलाम अपने आका से भागा हुआ है। जब तक उसको इस कश्ती से जुदा ना किया जाएगा नाजात मुश्किल है। यूनुस अलैहिस्सलाम ने सुना तो उनको तनबिया हुआ कि अल्लाह ताला को मेरा नैनवी से वही का इंतज़ार किए बगैर इस तरह चले आना पसंद नहीं आया और ये मेरी आजमाइश के आसार हैं। ये सोचकर उन्होंने अहले कश्ती से फरमाया कि मैं वो गुलाम हूँ जो अपने आका से भागा हुआ हूँ, मुझे कश्ती से बाहर फेंक दो। मगर फलां और अहले कश्ती ने इनकी पाकबाजी से इस कदर मुतासर हुए थे कि उन्होंने ऐसा करने से इनकार कर दिया और आपस में ये तय किया कि कुरान अंदाजी की जाए। चनाचे 3 मरतबा कुरान अंदाजी की गई और तीनों मरतबा कुरान अंदाजी में हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम निकला। तब मजबूर होकर उन्होंने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को दरिया में डाल दिया या वह खुद दरिया में कूद गए।
اس وقت خدائے تعالیٰ نے مچھلی کو حکم دیا کہ انہیں نگل لو، یہ تمہاری غذا نہیں ہے، اس لیے ان کے جسم پر کوئی تکلیف نہیں ہونی چاہیے۔ مچھلی نے یونس علیہ السلام کو اپنے پیٹ میں نگل لیا۔ یونس علیہ السلام نے جب مچھلی کے پیٹ میں خود کو زندہ پایا تو بارگاہ الہی میں اپنی ندامت کا اظہار کیا کہ کیوں وہ وحی الہی کا انتظار کیے بغیر اور اللہ سے اجازت لیے بغیر امت سے ناراض ہو کر نینوی سے نکل گئے۔ حضرت یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں اللہ کو پکارا، ان پر 3 اندھیرے کٹے ہو گئے۔ ایک تھا رات کا اندھیرا، دوسرا مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا اور تیسرا سمندر کا اندھیرا۔ اگر وہ یہ تسبیح نہ فرماتے تو قیامت تک مچھلی کے پیٹ میں رہتے۔ آخر کار وہ اندھیروں میں پکار اٹھے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ الہی تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے، تو یکتا ہے، میں تیری پاکی بیان کرتا ہوں، بلا شبہ میں اپنے نفس پر خود ہی ظلم کرنے والا ہوں۔ جو بھی مسلمان اپنی کسی حاجت میں یہ دعا مانگے گا، اللہ اس کی یہ دعا ضرور قبول کریں گے۔ یہ قبول دعاؤں میں سے ایک ہے۔ ابن حاتم میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب یونس علیہ السلام نے یہ دعا کی تو یہ کلمات عرش کے گرد گھومنے لگے۔ فرشتے کہنے لگے کہ یہ بہت دور دراز جگہ سے آواز آ رہی ہے، لیکن کان اس سے پہلے اس سے آشنا ضرور ہے، آواز بہت ضعیف ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کی درد بھری آواز کو سنا تو فرمایا، کیا تم اس آواز کو نہیں پہچانتے؟ انہوں نے کہا نہیں۔ فرمایا، یہ میرے بندے یونس کی آواز ہے۔ فرشتوں نے کہا، وہی یونس جس کے پاک عمل قبول شدہ ہر روز تیری طرف چڑھتے ہیں، جس کی دعائیں تیرے پاس قبول تھیں۔ الہی، جیسے وہ آرام کے وقت نیکیاں کرتا تھا تو اس کے مصیبت کے وقت اس پر رحم کرے۔ تو اسی وقت اللہ تعالیٰ نے مچھلی کو حکم دیا کہ وہ آپ کو بغیر کسی تکلیف کے سمندر کے کنارے پر اگل دے۔ روایت میں آتا ہے کہ یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں 3 دن، 7 دن، 40 دن یا چند گھنٹے تسبیح کرتے رہے، چنانچہ مچھلی نے اللہ کے حکم سے سمندر کے کنارے پر اگل دیا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مچھلی کے پیٹ میں رہنے کی وجہ سے ان کا جسم ایسے ہو گیا تھا جیسا کہ پرندہ کا پیدا شدہ بچہ، جس کا جسم نرم ہوتا ہے اور جسم پر بال تک نہیں ہوتے۔ غرض یونس علیہ السلام بہت نحیف و ناتواں حالت میں خشکی پر ڈال دیے گئے تھے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ساحل پر ایک بیل دار درخت اگایا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب مچھلی نے یونس علیہ السلام کو کھلے میدان میں ڈالا تو اللہ تعالیٰ نے آپ پر یقطین کی بیل اگا دی۔ ان سے پوچھا گیا کہ یقطین کسے کہتے ہیں؟ فرمایا، کدو کے پودے کو۔ اس کے علاوہ اللہ نے ان کے لیے ایک جنگلی بکری بھیج دی جو زمین کی گھاس اور جڑی بوٹیاں کھاتی تھی اور صبح شام آپ کو دودھ پلاتی تھی، حتیٰ کہ آپ کی توانائی لوٹ آئی۔ حضرت یونس علیہ السلام درخت کے سائے میں جھونپڑی بنا کر رہنے لگے۔ چند دنوں بعد ایسا ہوا کہ اس بیل کی جڑ میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیڑا لگ گیا اور اس نے جڑ کو کاٹ ڈالا۔ جب جڑ کو کاٹ ڈالا، جب بیل سوکھنے لگی تو یونس علیہ السلام کو بہت دکھ ہوا۔ تب اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے ان کو مخاطب کیا اور فرمایا، یونس، تم اس بیل کے سوکھنے پر کتنا رنج کا اظہار کر رہے ہو، جو ایک حقیر سی چیز ہے، مگر تم نے یہ نہ سوچا کہ نینوی کی 1 لاکھ سے زائد آبادی جس میں انسان بس رہے ہیں اور ان کے علاوہ جاندار بھی آباد ہیں، اس کو برباد اور ہلاک کر دینے میں کیا ہم کو کوئی ناگواری نہیں ہوگی؟ اور کیا ہم ان کے لیے اس سے زیادہ شفیق و مہربان نہیں ہیں جتنا کہ تجھ کو اس بیل سے انس ہے، جو تم وحی کا انتظار کیے بغیر قوم کو بد دعا کر کے ان کے درمیان سے نکل آئے۔ ایک نبی کی شان کے نزدیک یہ نامناسب تھا کہ وہ قوم کے حق میں عذاب کی بد دعا کرتے اور ان سے نفرت کر کے جدا ہو جانے میں عجلت کر لے اور وحی کا انتظار بھی نہ کر سکے۔ یونس علیہ السلام کے بستی چھوڑ جانے کے بعد نینوی کے لوگوں کو یقین ہو گیا تھا کہ وہ ضرور خدا کے سچے پیغمبر ہے اور اب ہلاکت یقینی ہے۔ تب ہی یونس علیہ السلام ہم سے جدا ہو گئے۔ یہ سوچ کر فوراً بادشاہ سے لے کر رعایا تک سب کے دل خوف و دہشت سے کانپ اٹھے اور یونس علیہ السلام کو تلاش کرنے لگے تاکہ ان کے ہاتھ پر اسلام کی بیعت کریں۔
اور ساتھ ہی خدائے تعالیٰ سے توبہ استغفار کرنے لگے اور ہر قسم کے گناہوں سے کنارہ کش ہو کر آبادی سے باہر میدان میں نکل آئے اور بارگاہ الہی میں بلند آواز سے یہ اقرار کرتے رہے، ربنا آمنا بما جاء یونس، اے ہمارے رب یونس علیہ السلام جو تیرا پیغام ہمارے پاس لے کر آئے ہیں، ہم اس کی تصدیق کرتے ہیں اور ہم اس پر ایمان لاتے ہیں۔ آخر کار اللہ پاک نے ان کی دعا قبول فرمائی، ان کو عذاب الہی سے محفوظ رکھا۔ بہرحال یونس علیہ السلام کو اللہ پاک نے صحت و تندرستی دے کر اب دوبارہ نینوی جانے کا حکم دیا کہ قوم میں رہ کر ان کی رہنمائی فرمائی جائے۔ چنانچہ حضرت یونس علیہ السلام نینوی واپس تشریف لے گئے۔ قوم کے لوگوں نے جب انہیں دیکھا تو خوشی کا اظہار کیا۔ حضرت یونس علیہ السلام کی زندگی نینوی ہی میں گزری اور وہیں ان کا انتقال ہوا اور وہیں ان کی قبر تھی جو نینوی کی تباہی کے بعد نامعلوم ہو گئی۔ اس قصے میں سبق یہ ہے کہ کسی بھی حال میں اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے اور نہ ہی ہدایت کے معاملے میں اپنی ذات پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ ہدایت تو بس اللہ کی ہی طرف سے ہے، آپ کے ذمہ تو بس پیغام حق پہنچانا ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کریں۔ آج کی ویڈیو کا کرتے ہیں اختتام۔ اللہ حافظ۔